السلام علیکم کیسے ہیں بچے اچھے رہیں گے الحمد للہ میں ابھی ایک نبی کے بارے میں تمہیں بتاتی ہوں چلو بسم اللہ الرحمن الرحیم آدم علیہ السلام کو زمین میں بھیجنے کے ہزار سال کے بعد نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نبی بنا کے بھیجے تب تک شیطان کے وسوسات سے ہم بہت گناہ ادمیاں کرتے تھے پوجا کرتے تھے مورتی کو پوجا کرتے تھے میں بھی چیخ چیخ کو بولتے تھے اللہ ایک ہے اللہ یہ پیدا کریا ہوا کو پیدا کریا آسمان کو پیدا کریا زمین چاند ستارہ سب کو پیدا کریا پورے نعمتوں کو پیدا کریا اللہ کو مانو بولے یہ لوگ آدھے حصے لوگ نہیں مانتے تھے زرے لوگ فقط مانتے تھے انہوں فقط نبی کے بات مانتے تھے تھوڑے لوگ نہیں مانتے تھے ان کو پاگل بولے استغفراللہ ان کو پتھر سے مارے ان کو چھڑی سے مارے پورا بھی ہمارے نبی صبر کر لکو تھے ایک دن اللہ کے پاس رو کے دعا کرے میں بھی تھگا اللہ کر کو بول کو بہت رو کے دعا کرے انہوں نہیں مانتے ہیں آدمیاں کر کو بول کو بولتے تھے اللہ تعالیٰ بات کریا نوح علیہ السلام کے پاس تمہیں بہت بڑا ایک جہاز بناؤ بعد تمہارے چولہے سے پانی نکلے گا وہ دن تمہیں بھی تمہارے ساتھ جانوراں پرندے کیڑے سبھی ایک ایک پیر کا تو میل فیمیل ویسا چڑھ جاؤ اوپر تم نہ تمہارا بات سنتے تھے نا وہ مسلمانوں کو بھی اس میں چڑھا لو کر کو بولے وہ دن آیا بھی ان کے بیوی بولے تھے ہمارے چولہے سے پانی نکلتا کر کو نوح علیہ السلام یہ وقت ہے کر کو یاد کر کے باہر نکل کو جہاز پہ چڑھنے گئے تب باہر بہت تیز بارش بھی ہوا وہ بارش کے پانی سے وہ گاؤں ڈوبنے کے لائق کا پانی آیا جہاز بھی ہلنے لگا وہ جہاز میں سب جنے بھی چڑھ کو بیٹھ گئے ایک ایک پیر ہو کے ایک ایک جوڑی ہو کے جانور پرندے کیڑے سب بھی بیٹھ گئے نوح علیہ السلام اپنے کی بیوی بیٹے کو بلائے دونوں بھی نہیں آتے منا کر کے پہاڑ کے اوپر چڑھ کو کھڑ گئے تھے نوح علیہ السلام کے ہنکیاں کے سامنے بہت بڑا لہارا ان کو پانی میں ڈبا ڈالیا انہوں پورے بھی چڑھ کے بیٹھے سنو پورا بھی بسم اللہ کر کو بولے بولے میں جہاز جاتی تھی پھر بھی بسم اللہ بولے وہ جوہو پہاڑ کے پاس جہاز کھڑ گئی جہاز کا تو شپ ہے کھڑ گئی ہے نوح علیہ السلام پہلا نیچے اتر کو زمین پہ سجدہ کر کو اللہ کو شکریہ کر کو پورے جانوروں کو پرندیاں کو انسانوں کو زمین پہ پہلانے کے لیے باہر لے گئے دیکھو بچے اللہ کو ہمیں مانے تو اللہ کے بات مانے تو اللہ بولے سے رستے کو چلے تو اللہ تعالیٰ ہم نہ سب بھی آسان کریں گا پورا بھی ہم نہ دیں گا ہر نعمت کو بھی ہمیں شکر کرنا سجدہ کر کو شکر کرنا ہر نعمت کو بھی ہم نہ ہیلپ کریا تو فخت نہیں اللہ دیا سو یہ سانس کو یہ ہوا کو یہ پانی کو ہم نہ دیا سو صحتی کو سب کو بھی دعا کرنا میں بھی دعا کرتی ہوں شکر کرنا تمہیں پورا بھی میں بھی شکر کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ